السلام علیکم سر، ہم نے یہ ڈائریکٹ سورسنگ شیٹ کے ساتھ سرگودے کے اندر مدینہ گلاس فیکٹری ہے، ٹیمپرنگ یہ شیشے کو کرتے ہیں، انہوں نے ڈائریکٹ سورسنگ شیٹ استعمال کی ہے اور اس کی جو لمبائی ہے وہ تقریباً 200 فٹ ہے اور چوڑائی جو ہے اس کی جو ہے نا 100 فٹ ہے۔ تو یہ سارا ہال انہوں نے ڈائریکٹ سورسنگ شیٹ کے ساتھ بنایا ہے اور یہ پاکستان کی گلاس کی تقریباً کوئی 4th نمبر پہ فیکٹری ہے، یہ پلانٹ لگا ہے پاکستان کے اندر۔ تو انہوں نے ڈائریکٹ کو مطلب کہ بڑے اچھے طریقے سے جو ہے مطلب کہ پسند کیا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں گے ہیٹ پروف بھی ہے، فائر پروف بھی ہے اور پاکستان کے اندر جو ہے نا مطلب کہ یہ 4th نمبر پہ ان کی جو ہے نا یہ فیکٹری ہے شیشے کی ٹیمپرنگ کے لیے۔ تو مزید کوئی انفارمیشن آپ کو چاہیے ہو یا مزید کسی نے فیکٹری کے لیے کوئی چاہیے ہو تو آپ ہمیں بتائیں، تو ہم مزید ڈیزائننگ اور فری جو ہے نا آپ کو یہ سارا کر دیں گے۔ السلام علیکم۔